أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ہم شہر مکہ کی قسم, اور تم اسی شہر میں تو رہتے ہو, اور باپ یعنی آدم اور اس کی اولاد کی قسم, ہم نے انسان کو تکلیف کی حالت میں رہنے والا بنایا ہے, وہ خیال رکھتا ہے کہ اس پر کوئی قابو نہ پائے گا, کہتا ہے کہ میں نے بہت سا مال برباد کر دیا, اسے یہ گمان ہے کہ اس کو کسی نے دیکھا نہیں, ہم نے اس کو دو آنکھیں نہیں دیں اور زبان اور دو ہونٹ نہیں دیے, یہ چیزیں بھی دیں اور اس کو خیر و شر کے دونوں رستے بھی دکھا دیے, وہ گھاٹی پر سے ہو کر نہ گزرا, اور تم کیا سمجھے کہ گھاٹی کیا ہے, کسی کی گردن کا چھڑانا, بھوک کے دن کھانا کھلانا, یا رشتے دار کو یا غیر خاکسار کو, پھر لوگوں میں بھی داخل ہوا جو ایمان لائے اور صبر کی نصیحت اور لوگوں پر شفقت کرنے کی وصیت کرتے رہے, یہی لوگ صاحب سعادت ہیں, جنہوں نے ہماری آیتوں کو نہ مانا وہ بدبخت ہیں, یہ لوگ آگ میں بند کر دیے جائیں گے.